बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक की आदत खत्म, अब लीथल हो रहे हैं लोग। इमरान खान पहले से ज्यादा लीथल हो गए हैं और अब सड़कें बंद करने की बात की जा रही है, तमाम बड़ी शाहराहें बंद करने की बात की जा रही है, जीटी रोड से लेकर मोटरवे तक सब कुछ बंद करने की बात हो रही है। और इसके साथ साथ बड़ी खबर यह भी सामने आई है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर का इस्तीफा मंजूर कर लिया गया है। अब से चंद दिन पहले ही खबर सामने आई थी कि अली बिन गंडापुर की जगह जुनैद अकबर को सदर खैबर पख्तूनख्वा लगा दिया गया है। अब बाकायदा तौर पर अली बिन गंडापुर ने, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने अपना इस्तीफा दे दिया है और उनका इस्तीफा बतौर सदर खैबर पख्तूनख्वा मंजूर कर लिया गया है। सिर्फ बात यहीं तक नहीं है, बल्कि हालिया जो मुलाकात हुई है, तवील मुलाकात, जो कोई कह रहा है 1.5 घंटे 2 घंटे या इससे ज्यादा रही इमरान खान के साथ, 1-on-1 मुलाकात अली बिन गंडापुर की, उसमें तमाम बातें हुई हैं। अच्छा, यह भी कहा जा रहा है कि इमरान खान ने फेस सेविंग दी है अली बिन गंडापुर को और ज्यादा उनके खिलाफ कोई बात वाज़ेह तौर पर नहीं कही, लेकिन अंदर की खबरें ये हैं कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी पर खैबर पख्तूनख्वा में एहतजाज क्यों नहीं हुआ, इस पर नाराजगी का इजहार किया है। और इसके साथ साथ यह कि गवर्नेंस और बेहतर बनाएं, अली बिन गंडापुर इस पर जोर दिया है। मोहसिन नकवी के साथ फोटो सेशंस मत करवाएं, उनके साथ ज्यादा नजर ना आए, उनके साथ आपका कोई वर्किंग रिलेशनशिप या बड़ा अच्छा आपके साथ ताल्लुक नजर आ रहा है, ये नहीं होना चाहिए। और ज्यादा आप खैबर पख्तूनख्वा पर, गवर्नेंस पर, करप्शन के खात्मे पर, चीजों को बेहतर करने पर उधर तवज्जो दें। लिहाजा अब जो मामलात हैं एहतजाज के या तंजीमी मामलात, तहरीक इंसाफ के मामलात, उस पर अली बिन गंडापुर हमें बिल्कुल नजर उस तरह से नहीं आएंगे। अब उसमें जुनैद अकबर या इन जैसे लोग जो होम्योपैथिक नहीं है, और खुद उन्होंने हामिद मीर साहब को बताया है कि अब हम क्या करने वाले हैं। हत्ता कि इमरान खान ने कहा है अब बात वजीर आजम की नहीं रही, अब वजीर आजम को छोड़ दो, मैं अब वजीर आजम बनने का नहीं सोच रहा, बात अब इससे आगे की है। हमने इस रियासत को, इस मुल्क को ठीक करना है। जो इसमें ताकत का तवाजुन बिगड़ चुका है, जो हालात बिगड़ चुके हैं, जो इदारों में खराबियां आ गई हैं, वो ठीक करने की बात है। अब वजीर आजम वाला ओहदा छोड़ के आगे का सोचना है, मैं वो सोच ही नहीं रहा, ये इमरान खान ने पैगाम दिया है। तो लिहाजा इमरान खान तो अब बहुत आगे का सोच रहे हैं, बात कहीं और जा चुकी है। यहां सिर्फ लोग अपने इख्तिदार के लिए कि जी मुझे ये कुर्सी चाहिए, वो कुर्सी चाहिए, उसके लिए लड़ रहे हैं। जजेस के आपस में हालात आप देख लीजिए, एक दूसरे के खिलाफ रिमार्क्स आ रहे हैं, और यहां कुर्सी से चिमटे रहने के लिए कुछ भी हो जाए, लोगों को मारना भी पड़े, लोगों को ज़दोकोब करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, उसके लिए तैयार हैं। चाहे पीका लाना पड़े, लोगों की जुबाबंदी करनी पड़े, उसके लिए तैयार है। नहीं, कुछ भी करना पड़े, बस इक़्तिदार हमारा रहना चाहिए, जैसे भी हो, वो जिस तरह से भी हो, वो फॉर्म 47 के जरिए हो, वो झूठ पर हो, वो दगाबाजी पर हो, फरेब पर हो, जैसे भी हो, इक़्तिदार होना चाहिए, ताबेदारी कर लेंगे, सब कर लेंगे। इमरान खान कह रहे हैं कि जी हम तो वज़ीर आज़म की बात ही नहीं अब सोच रहे, अब तो बात आगे निकल गई, अब तो कुछ और है। अब ये मैं आपको सुनवा देता हूं जुनैद अकबर ने क्या कहा। हामिद मीर साहब ने इसको ट्वीट भी किया है कि इमरान खान ने आज जुनैद अकबर को पैगाम भेजा है कि अब मैं वज़ीर आज़म बनने से आगे की सोच रहा हूं, हमें कुछ बड़ा करना है। जुनैद अकबर का कहना है कि हम हार्ड लाइनर्स को, जो सख्त गिर हैं, उनको आगे लाएंगे, पूरी तैयारी के साथ दोबारा इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे और तहरीक इंसाफ को होम्योपैथिक लीडरों से पाक कर दिया जाएगा। ये जो बीच की बातें करते हैं, जो जरा ठंडे मिजाज के समझे जा रहे हैं कि अच्छा नहीं कुछ नहीं, चले जाने दें, रहने दें, कोई बिल्कुल मुफाहमत का रास्ता निकाल लें, ठीक है जो चल रहा है चलने दें, नहीं, वो कहानी ही खत्म। अब अग्रेसिव लोग सामने आएंगे, हार्ड लाइनर्स आएंगे, सख्त लोग सामने आएंगे, और पहले से ज्यादा आप सोचिए जो कुछ हो गया, जिस तरह का एहतजाज पाकिस्तान में, पाकिस्तान की तारीख में नजर नहीं आता। तो अब जब हार्ड लाइनर्स सामने आएंगे, अभी वो हार्ड लाइनर्स नहीं थे तो ये एहतजाज था, अब हार्ड लाइनर्स सामने आएंगे तो फिर क्या होगा, सोचिए जरा। ये कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में हुकूमत और अपोजिशन में कशीदगी बढ़ेगी, कम नहीं होगी। नहीं, हालात तो मुझे ऐसे लग रहे हैं, अभी हम जो दोबारा 8 मई के बाद जो हम तंजीम रिस्ट्रक्चर करेंगे, तो उसमें वो जो हार्ड लाइनर है वो लोग सामने आएंगे। जो आपने सुन लिया, 8 फरवरी के बाद जो रिस्ट्रक्चर हो रही है तंजीम, उसमें हार्ड लाइनर सामने आएंगे। ये जुनैद अकबर हैं जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, जो सदर है खैबर पख्तूनख्वा पीटीआई के, वो कह रहे हैं अब हार्ड लाइन सामने आएंगे, 8 फरवरी के बाद हम रिस्ट्रक्चर करने जा रहे हैं। ये दरमियान वाले है जो होम्योपैथिक क़यादत जो है वो साइड पे हो, हम निकलेंगे। हम तीनों ऑप्शन पे, ये मुख्तलिफ ऑप्शन पे बात हमारी हो रही है, हम अपने करते मुख्तलिफ ऑप्शन है। ये है कि हम डिस्ट्रिक्ट वाइज एहतजाज करें, ये है कि सवाबी में सवाबी को तो फाइनल हुआ है, 8 तारीख को हम करेंगे डिस्ट्रिक्ट वाइज एहतजाज। सवाबी में तो फाइनल हो चुका है, वहां तो बड़ा जलसा, बड़ा एहतजाज होना ही है। जितने भी हमारे रोड है, चाहे गिलगित बल्दिस्तान की तरफ जाए, चाहे वो साउथ से आए,
چاہے ہماری سائڈ سے جائے، چاہے جی ٹی روڈ ہو، چاہے موٹر وے ہو، وہ ہم بند کرے، کی پی کی حدود کے اندر بند کرے، اسلام آباد کی طرف، پنجاب کی طرف سارے راستے ہم وہاں سے بند کر لیں۔ اسلام آباد، پنجاب، گلگت بلتستان، جتنے بھی راستے خیبر پختونخوا کے ہیں وہ سب بند کر دیے جائیں گے۔ اب خیبر پختونخوا کے اندر سے بند کریں گے، وہاں تو ان کی اپنی گورنمنٹ ہے، تو باقی صوبوں سے رابطہ منقطع کیا جائے گا ایز اے پروٹیسٹ۔ تو یہ تو چوک ہو جائے گا، پورا ملک چوک ہو جائے گا، بند کر دیا جائے گا ایک طرح سے۔ اسلام آباد کی طرف دوبارہ لانگ مارچ بھی کر سکتے ہیں، اور تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ خان صاحب نے جو میسج آج مجھے آیا، اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کریں گے اور تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ اب اس دفعہ جو تیاری ہے وہ سوچیں کیا ہوگی۔ ہم نے پہلے جو احتجاج دیکھا، اس کے بعد جو دیکھا، اس سے بڑا احتجاج دیکھا، ہر دفعہ پہلے سے زیادہ مومنٹم نظر آیا، لوگ پہلے سے زیادہ نظر آئے، جوش پہلے سے زیادہ نظر آیا۔ اب تو ہارڈ لائنرز کے ساتھ نکلیں گے اور کہہ رہے ہیں کہ پہلے سے زیادہ تیاری سے نکلیں گے، اور جو کچھ ان کے ساتھ ہو گیا ہے اب سوچئے کس تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ جنید، ہمیں یہ حکومت اور وزیر اعظم اس سے بہت آگے سوچنا ہے۔ یہ چیزیں میں بھول گیا ہوں کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے۔ جنید اکبر کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے مجھے جو پیغام دیا ہے وہ یہ ہے کہ جنید، اب بات یہ نہیں، میں وزیر اعظم بننے کا نہیں سوچ رہا یا حکومت لینے کا نہیں سوچ رہا، اب ہمیں اس سے بہت آگے کا سوچنا ہے۔ تو اب سوچئے کہاں تک بات جا رہی ہے۔ تو مجھے بھی پتا ہے کہ وہ جو خیبر پختونخوا کی صوبائی کیبنٹ ہے اس میں کچھ تبدیلیاں تو کروانا چاہتے ہیں۔ جی، اس میں کچھ ایک دو انشاءاللہ اس ہفتے اس میں کچھ لوگ کم ہو جائیں گے، ایک دو کو نئے شامل کر لیں۔ کابینہ میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، تنظیم میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، احتجاج میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، سوچ میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، ہر طرف تبدیلی ہی تبدیلی ہے۔ عمران خان نے تحریک انصاف کو بیک چینل بات چیت سے نہیں روکا، یعنی جو حکومت کے ساتھ سامنے بات ہو رہی تھی اس سے روک دیا ہے، وہ کہانی تو ختم ہو گئی ہے۔ لیکن عوامی سطح پر دیکھا جائے تو تمام سٹیک ہولڈر بشمول اسٹیبلشمنٹ، حکومت حتیٰ کہ پی ٹی آئی بھی بیک چینل رابطوں اور مذاکرات کی تردید کرتے ہیں، لیکن حالیہ چند مہینوں کے دوران پس پردہ مذاکرات کے مختلف ادوار ہوئے ہیں۔ تحریک انصاف کے اہم ذریعے نے دی نیوز کے ساتھ اپنے پس پردہ بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ بیک چینل مذاکرات عمران خان نے بند نہیں کیے، انہوں نے حکومت کے ساتھ باضابطہ بات چیت ختم کی ہے۔ انصار عباسی صاحب نے خبر دی ہے۔ تو بیک چینل پر بات چیت چل رہی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے ہیں، اور ہمیشہ عمران خان کہتے تھے جی ان سے بات کرنی ہے جن کے پاس اختیار ہے، یہ تو کٹ پتنی ہے، یہ عمران خان کہتے تھے۔ پی ٹی آئی پختونخوا کے صدر کی پنجاب کی طرف تمام راستے بند اور اسلام آباد لانگ مارچ کی دھمکی، وہ میں نے آپ کو سارا سنوا دیا ہے جو کچھ جنید اکبر نے کہا ہے۔ حکومت نہیں چاہتی تھی مذاکرات اور مسائل کا حل نکلے، چیئرمین پی ٹی آئی نے یہ بات کہی ہے کہ وہ پہلے سے بدنیتی تھی، اس وجہ سے مذاکرات کامیاب ہونے ہی نہیں تھے۔ پیکا سے آزادی اظہار رائے متاثر ہوگی، ایکٹ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ تو عدالتوں میں صحافیوں نے ٹھان لی ہے کہ وہ بھی عدالت میں جائیں گے، اور بل متعلقہ سٹیک ہولڈر صحافتی تنظیموں کی مشاورت کے بغیر لایا گیا، کالعدم قرار دیا جائے درخواست گزار۔ تو صحافیوں بھی سوچ رہے ہیں کہ وہ بھی اس پر جائیں گے، پی ٹی آئی کہہ چکی ہے کہ اس کے خلاف جائیں گے، اور یہ کہہ کر کہ جی کوئی بھی خبر حکومت کے خلاف ہے تو فیک نیوز میں لا کر لوگوں کو پکڑا جا سکتا ہے، یہ آزادی اظہار رائے نہیں رہے گی، کوئی خبر کسی کو نہیں دے سکا، اس لیے اب یہ لوگ جا رہے ہیں۔ صحافیوں کے بعد اب پہلے کسان تھے، صحافی، مزدور، سرکاری ملازمین سب احتجاج کر چکے ہیں۔ اب صنعت کار کہہ رہے ہیں گیس کے نئے ٹیرف پر لیوی نہیں دیں گے، انہوں نے انکار ہی کر دیا ہے۔ اب صنعت کار تو یہاں خود جو حکمران خاندان ہے اس وقت وہ خود صنعت کار ہے، تو اب صنعت کاروں کی طرف سے انکار ہو گیا۔ یہ بھی ایک پاورفل لابی تو آپ کہہ سکتے ہیں، ان کے بھی تعلقات ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ نئے گیس ٹیرف پر لیوی کا بوجھ مزید برداشت نہیں کر سکتے۔ حکومت نے اوگرا کی ہدایت پر سی پی پیز کے لیے گیس کے نئے ٹیرف 3500 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو کے نفاذ کا اعلان کیا، جس پر صنعت کاروں نے سخت اعتراض کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں اجازت دیں ہم اپنے کیپٹیو پاور پلانٹس کے لیے ایل این جی درآمد کریں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ گیس کی فراہمی ترمیم شدہ این پی پالیسی 2012 کے تحت حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو نجی شعبے کو 35% گیس پیداوار اور کمپنی سے خریدنے کی اجازت دیتی ہے۔ تو لہٰذا یہ وزیر پیٹرولیم ڈاکٹر مصدق ملک اور اعلیٰ سرکاری عہدیداروں کے ساتھ ہونے والی ملاقات میں یہ انہوں نے بات کہی ہے کہ جی ہم تو نہیں دیں گے، اب انکار کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن ہوگا، کیا ہوگا۔ صنعت کار چونکہ وہ بھی ایک پاورفل لابی ہے۔ باقی جناب تبدیلیاں آپ دیکھیے کس طرح سے آ رہی ہیں، جو میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ کابینہ میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے استعفیٰ لینا اور صدر پی ٹی آئی عمران خان نے رؤوف حسن صاحب کے ذریعے جو کمیٹی بنائی گئی تھی، بین الاقوامی رابطہ کمیٹی، اس کو فارغ کر دیا ہے اور نئی کمیٹی بنا دی فوری طور پر۔ کمیٹی کی سربراہی زلفی بخاری کریں گے، ڈاکٹر شہباز گل، عاطف خان اور سجاد برقی کمیٹی کا حصہ ہوں گے۔ تو عمران خان فیصلے خود کر رہے ہیں، اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں، اور آپ یہ دیکھیں
کہ کس طرح سے عمران خان اب آگے کا سوچ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں وزیر اعظم یا حکومت بات اس کی نہیں ہے، بات اب آگے کی ہے. تو حکومت پیک ایکٹ لا کر سمجھ رہی ہے چیزیں سموتھ ہو جائیں گی، وہ بھی ہوتا نظر نہیں آ رہا. اور جو یہ کہہ کر کہ جی مہنگائی تو کنٹرول ہو گئی ہے، بڑا ہی کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ بھی ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ صنعت کار چیخ رہے ہیں، مزدور، کسان، ہر کوئی، وکلاء بے چین ہیں. باقی تو عدم استحکام آپ کو پارلیمنٹ کے اندر تو الگ سے نظر آ ہی رہا ہے. تو نہ ابھی استحکام ہے، نہ پچھلے 3 سال سے ہے، اور نہ ہی موجودہ صورتحال میں آگے استحکام نظر آتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.